तेरा शाही मेरा शाही गौहर शाही गौहर शाही तीनों दुनिया की शाही गौहर शाही गौहर शाही चंदा पर है इनकी शाही गौहर शाही गौहर शाही चंदन में सवारी आई गौहर शाही गौहर शाही रब की जिसने राह दिखाई गौहर शाही गौहर शाही मेरे दिल पर किसकी शाही गौहर शाही गौहर शाही أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیز ساتھیو السلام علیکم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تیرے اندر ایک جہان بند ہے تجھے اس کی خبر نہیں سگی سلطان بو رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ تیرے اس دل میں 14 طبق سما سکتے ہیں باجید بستامی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ تیرے اندر اللہ بھی سما سکتا ہے اللہ اب 14 کہ مجھے 3 علم حاصل ہوئے ایک عام لوگوں کے لیے ایک میرے ولیوں کے لیے ایک صرف میرے لیے یا پھر امام مہدی کے لیے اللہ جب تو رحت اتری موسیٰ علیہ السلام اس کے عالم ہوئے پوری تو رحت پڑی اس میں لکھا تھا کہ اب تمہارا دین مکمل ہو گیا اب موسیٰ علیہ السلام سوچنے لگے کہ اس سے آگے تو دین نہیں ہے اس سے آگے تو کوئی علم ہی نہیں ہے تو کیا مجھ سے بھی کوئی بڑھ کر ہو سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں اس دریا کی طرف چلے جاؤ وہاں گئے تو خضر علیہ السلام ملے جنہوں نے کشتی بھی توڑی اور بچے کو بھی مارا جب اس کا راز بتایا تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے میں تو اس علم سے بے خبر ہی ہوں اب خضر علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ آپ سے بھی زیادہ کسی کے پاس علم ہے فرمانے لگے ایک دفعہ میں دریائے میں جا رہا تھا تو دیکھا ایک آدمی سو رہا تھا میں نے پہچان لیا ہے کہ یہ اللہ کا ولی ہے میں نے اس کو جگایا وہ اٹھ کے بیٹھا کہنے لگا کیوں میں نے کہا میں تھکا ہوں اٹھ میری خدمت کر ہاتھ پاؤں دبا وہ کہنے لگا جا اپنا کام کر میں نے سمجھا شاید اس کو میرا پتہ نہیں چل سکا کہ میں خضر ہوں میں نقیبی اولیاء ہوں میں نے اسے کہا اگر تو میری خدمت نہیں کرے گا ابھی میں بستی والوں کو بولوں گا کہ یہ اللہ کا ولی ہے وہ تیرے پیچھے لگ جائیں گے اس نے کہا ٹھیک ہے جب وہ میرے پیچھے لگ جائیں گے تو میں ان کو بولوں گا کہ یہی خضر ہے وہ تیرے پیچھے لگ جائیں گے اب خضر علیہ السلام کہتے ہیں کہ تجھے کیسے پتا چل گیا کہ میرا نام خضر ہے اب وہ کہنے لگے کہ تم ہی بتاؤ کہ میرا نام کیا ہے خضر علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں نے سارا علم لڑایا لیکن اس آدمی کا کوئی پتہ نہیں چلا آخر اللہ کی طرف میں راغب ہوا کہ یہ آدمی میری سمجھ میں نہیں آ رہا جبکہ میں نقیب اولیاء ہوں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو ان کا نقیب اولیاء ہے جو مجھے جاتے ہیں یہ آدمی ان لوگوں میں سے ہے جن کو میں جاتا ہوں اللہ بہتر ہے تو اس سے دعا کر فرماتے ہیں 3-4 دن کے بعد پھر وہ آدمی مجھے ملا پھر میں نے اس سے پوچھا کہ آیا تو اسے بھی کچھ زیادہ علم جانتا ہے اس سے تو انتہا ہوگی اس نے کہا نہیں ایک شخص اس امت میں آئے گا جہاں میرے علم کی انتہا ہے وہاں اس کے علم کی ابتدا ہوگی اللہ تو کہنے لگا کہ تمہارا علم سب مذاہب کو ایک نہیں کر سکتا اور اس کا علم سب مذاہب کو ایک کر دے گا سب مذاہب کو ایک پلیٹ فارم پہ لے آئے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم